अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं समरीन तुफैल और आप देख रहे हैं पाक वतन टीवी। सबसे पहले आज के हेडलाइंस। लापता बलोच तुलबा बाजियाब ना हुए तो वज़ीर आज़म पर मुकदमा होगा, वज़ीर आज़म को घर जाना पड़ेगा। इस्लामाबाद हाई कोर्ट, वज़ीर आज़म बैरून मुल्क मजीद 22 बलोच तुलबा बाजियाब हो गए। 28 बलोच तुलबा ताहाल लापता हैं। यकीन दहानी कराता हूँ तमाम लापता अफराद को बाजियाब कराने की कोशिशें करेंगे, अटॉर्नी जनरल का जवाब। पीटीआई के इंट्रा पार्टी इलेक्शन चेयरमैन कौन होगा, तहरीक इंसाफ में फूट पड़ गई। शेर अफजल मरवत का चेयरमैन पीटीआई का पार्टी इलेक्शन में हिस्सा न लेने का दावा। कैद के बायस चेयरमैन पीटीआई के लिए पार्टी मामलात चलाना मुहाल होगा। कोर कमेटी के मुताबिक रहनुमाओं की सियासी रहनुमा को चेयरमैन बनाने की हिमायत। 460 मिलियन जो है 460 अरब रुपया वो उन्होंने जमा करवाना है बैरिया ट्रस्ट, तो वो उस सिलसिले में वो दाखिल किया जा रहा था। इसलिए उसमें साबित हो गया कि एक ढेला जो है वो इमरान खान ने गेन उसमें नहीं किया था। हुकूमत किसी और वजीर या किसी जो है आपकी एसेट रिकवरी यूनिट के किसी बंदे का कोई ताल्लुक था। एक तो ये साबित हो गया, बिल्कुल वाज़ेह तौर पर उस तफ्तीश में आ गया। दूसरा ये था कि अल-कादिर ट्रस्ट जो था जिसमें ज़मीन दी गई और यूनिवर्सिटी बनाकर बैरिया टाउन का तरफ से एक गिफ्ट के तौर पर। चेयरमैन पीटीआई की -1 खबरों की सख्ती से तरदीद, जो चेयरमैन है वही रहेंगे। लतीफ कोसा का दावा, कहते हैं इंट्रा पार्टी इलेक्शन में पीटीआई के मौजूदा चेयरमैन उम्मीदवार होंगे। पीटीआई के चेयरमैन जो हैं वही रहेंगे। शेर अफजल मरवत या अली जफर को शायद गलत फहमी हुई है। 18 में सिर्फ नवाज शरीफ की हुकूमत और बलूचिस्तान में मुस्लिम लीग नून की हुकूमत, ताकि ये तरक्की और खुशहाली का सफ़र जो है उसका खात्मा किया जा सके। और फिर आपने देखा कि 5 साल 6 साल के बाद पाकिस्तान आज कहाँ खड़ा है। और अगर नवाज शरीफ ये चाहते तो केपी में जब 2013 के इलेक्शन के बाद वहाँ पर बाकी पार्टी के साथ मिलकर अपनी एक मखलूत हुकूमत बना सकते थे। 9 मई के अलाकारों की सहूलतकारी मुल्क दुश्मनी है। लेवल प्लेइंग फील्ड ये है कि मैं लाहौर, नवाज शरीफ इस्लामाबाद की अदालत में पेश हो रहे हैं। शहबाज शरीफ कहते हैं पूरी तैयारी के साथ इंतखाबी मुहिम में दाखिल हो रहे हैं। नवाज शरीफ इंतखाबी मुहिम के दौरान मंशूर पेश करेंगे। इलेक्शन के बाद पीपल्स पार्टी और नून लीग की मखलूत हुकूमत का इम्कान जाहिर किया है। पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा राजा परवेज अशरफ कहते हैं अच्छा गुमान रखें, इलेक्शन 8 फरवरी को हो जाएंगे। इलेक्शन के अलावा कोई रास्ता नजर नहीं आता। इलेक्शन में सबको बराबरी की बुनियाद पर मौका मिलना चाहिए, किसी पर गदगन नहीं होना चाहिए। अदालतों पर किसी का साया नहीं। एहसन इकबाल ने इंतखाबी मुहिम को नवाज शरीफ की अदालती मुकदमों से मशरूत करार दे दिया। कहते हैं कदमों का फैसला हो जाए तो नवाज शरीफ भरपूर कौमी मुहिम की क़यादत करेंगे। नवाज शरीफ के खिलाफ मुकदमे के झूठे होने की गवाही दुश्मन भी दे चुके। तोशा खाना 190 मिलियन पाउंड केस, वजारत कानून इंसाफ ने चेयरमैन पीटीआई के जेल ट्रायल से मुतालिक नोटिफिकेशन जारी कर दिया। वजारत कानून के एलामी के मुताबिक एहतसाब अदालत अडियाला जेल में ही तोशा खाना और 190 मिलियन पाउंड स्कैंडल केसेस की समाअत करेगी। आज पारा में भी जमानत कंफर्म हो गई है और 30 तारीख को लाहौर हाई कोर्ट पंजाब बेंच में असल पता लगेगा कि कितने केसेस हैं। और 9 तारीख को दहशतगर्दी की अदालत में 21 केसेस हैं। ये 68 केसेस बनते हैं। अल्लाह से पूरी उम्मीद है और अल्लाह सुभान ताला से उम्मीद है कि अल्लाह हमें इज़्ज़त देगा, कामयाबी देगा। और इन केसेस से ये झूठ पर मबनी है, लेकिन कोई बात नहीं, मैं अल्लाह पे छोड़ता हूँ। इंतखाबात में जो भी वोट मांगने जाएगा उसे लग पता जाएगा। शेख रशीद कहते हैं चीफ जस्टिस ने कह दिया है कि इलेक्शन होने जा रहे हैं, मेरी क्या औकात में इलेक्शन के बारे में कुछ कह दूँ। अवाम में जज्बा नहीं है, भूख नंग और महंगाई है,
عوام میں الیکشن والا جذبہ نہیں۔ توشہ خانہ کیس، راولپنڈی کی احتساب عدالت نے چیئرمین پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کی ضمانت میں توسیع کر دی۔ چیئرمین پی ٹی آئی بشرا بی بی نیب پروسیکیوٹر مظفر عباسی وکلا ٹیم کے ہمراہ عدالت میں پیش ہوئے۔ عدالت نے مزید سماعت 6 دسمبر تک ملتوی کر دی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کی جانب سے بڑا ریلیف، نواز شریف ایون فیلڈ ریفرنس سے بری ہو گئے۔ نیب نے فلیگ شپ ریفرنس میں بریت کے خلاف بھی اپیل واپس لے لی۔ عدالت نے واپس لینے کی بنیاد پر اپیل خارج کر دی۔ جی اللہ تعالیٰ کا شکر ہے جی، میں نے تو معاملات کو اللہ پہ چھوڑا تھا، اللہ تعالیٰ نے آج سرخن کیا ہے، شکر اس مالک کا بہت شکر ہے۔ یہ سب دوسرے کیس میں کیا ایکسپیکٹ کرتے ہیں عزیزیہ؟ وہ بھی اللہ پہ چھوڑا ہوا۔ میں نے معاملات اللہ پر چھوڑے تھے، اللہ نے آج سرخرو کر دیا۔ نواز شریف کی بریت کے فیصلے کے بعد غیر رسمی گفتگو، نون لیگ کے قائد بریت کا فیصلہ سننے کے بعد جذباتی ہو گئے، نواز شریف کی آنکھیں بھیگ گئیں۔ شکر الحمدللہ، نواز شریف کی رہائی پر مریم نواز کا ٹویٹ، کہا جب انسان ظلم سہنے کے باوجود اپنے معاملات اللہ تعالیٰ کے سپرد کر دیتا ہے تو وہ پوری دنیا کے سامنے انسان کس طرح سرخرو کرتا ہے، یہ اس کی مثال ہے۔ پی ٹی آئی سے چیئرمین پی ٹی آئی مائنس، پی ٹی آئی کے انٹرا پارٹی الیکشن 2 دسمبر کو ہوں گے۔ چیئرمین پی ٹی آئی الیکشن نہیں لڑیں گے، علی ظفر نے تصدیق کر دی۔ بیرسٹر گوہر کو چیئرمین پی ٹی آئی کا امیدوار نامزد کر دیا گیا۔ جیل میں ہوں یا باہر، چیئرمین پی ٹی آئی ہی پارٹی لیڈر ہے۔ بیرسٹر گوہر کہتے ہیں چیئرمین کے لیے نامزد کرنے پر شکریہ ادا کرنے کے لیے الفاظ نہیں، چیئرمین پی ٹی آئی کے باہر آنے تک ہی بطور چیئرمین ذمہ داری نبھاؤں گا۔ جوش، مہارت اور طاقت کا استعمال، خوشاب میں نیزہ بازی کے مقابلوں کا انعقاد۔ خوشاب کے مختلف علاقوں، پنجاب کے دیگر اضلاع سے ٹیموں کی شرکت، شائقین کی بھرپور داد، ڈھول کی تھاپ پر سبھی جھوم اٹھے۔ ٹی ٹی پی کے دہشت گردوں کو افغان طالبان کی بھرپور حمایت کا انکشاف، حالیہ کارروائیوں میں ٹی ٹی پی دہشت گردوں کی جانب سے جدید غیر ملکی اسلحے کے استعمال کے شواہد نے معاملہ صاف کر دیا۔ جدید اسلحے کی بآسانی دستیابی کے باعث پاکستان میں دہشت گردی واقعات میں اضافہ ہوا۔ غزہ میں جنگ بندی میں توسیع، 5ویں روز حماس نے 12 یرغمالی رہا کر دیے۔ اسرائیل نے بھی 30 فلسطینی قیدیوں کو چھوڑ دیا۔ رہائی پانے والوں میں 15 خواتین اور 15 مرد شامل۔ اسرائیلی فورسز نے قیدیوں کے ساتھ وحشیانہ رویہ اپنایا۔ اسرائیلی جیلوں میں فلسطینی نہ ہوتے تو ہم اسرائیلی یرغمال نہ بناتے، ترجمان حماس۔ مثبت اشاریوں سے اسٹاک مارکیٹ میں تیزی، ایک اور تاریخ رقم، کاروبار کے دوران 100 انڈیکس ملکی تاریخ میں پہلی بار 61,000 کی حد بھی عبور کر گیا۔ کاروبار کے دوران انڈیکس 61,555 کی سطح تک پہنچا۔ ماہرین کا کہنا ہے حکومت اقدامات سے سرمایہ کاروں کا اعتماد بڑھ رہا ہے۔ میرے لیے یہ بات میں اس کو بڑے پازیٹیولی لیتا ہوں کہ آپ کے پاس ہر کپتان سے آئیڈیا آتا ہے، اچھے اچھے لوگ ہیں جو شاہین ہو گیا، بابر ہو گیا، رضوان ہو گیا، سیفی بھائی ہو گیا، ان سب نے پریشر سچویشنز میں پاکستان کے لیے پرفارمنسز بھی دی ہوئی ہیں، کیپٹنسی بھی کی ہوئی ہے، تو یہ آپ کی جاب آسان کر دیتی ہے۔ اور ایٹ دی اینڈ آف دی ڈے یہ ٹیم ہے، اس ٹیم میں کوئی ایک لیڈر نہیں ہے۔ ہماری کوشش ہوگی کہ جو بھی پلیئر کھیلے وہ اپنی طرف سے لیڈر ہو، کنٹریبیوٹ کرے، اور اس ٹیم کی گروتھ ہی تب ہوگی جب ہم سب ایز لیڈرز کھیلیں گے اور پاکستان کے لیے کنٹریبیوٹ کریں گے۔ بابر اعظم بہترین بلے باز اور ہمارے بیٹنگ لیڈر ہے، بابر اعظم سے اچھی انڈرسٹینڈنگ ہے۔ شان مسعود کہتے ہیں آسٹریلیا کے خلاف سیریز جیتنے کی کوشش کریں گے، سرفراز احمد کے ٹیم میں ہونے سے فائدہ ہوگا، نسیم شاہ کی کمی محسوس کریں گے، خواہش تھی حارث رؤف بھی پورے دورے میں ساتھ ہوتے۔ شاہین کینگروز کا سامنا کرنے کو تیار، پاکستان کرکٹ ٹیم ریڈ بال سیریز کے لیے آسٹریلیا کے لیے اڑان بھرے گی۔ قومی ٹیم آسٹریلیا کے خلاف 3 ٹیسٹ میچوں کی سیریز کھیلے گی۔ پاکستان اور آسٹریلیا کے درمیان پہلا ٹیسٹ 14 سے 18 دسمبر تک پرتھ، دوسرا 26 سے 30 دسمبر تک میلبرن میں ہوگا، تیسرا ٹیسٹ سڈنی میں ہوگا۔ پاکستان اور آسٹریلیا کے مابین پہلا ٹیسٹ پرتھ میں ڈراپ ان پچز کا کام مکمل، پچز پر واقع گراؤنڈ والی گھاس اور مٹی کا استعمال کیا گیا۔ ایک ڈراپ ان پچ کا وزن 25 ٹن کے قریب۔ تنصیب میں 2 دن لگیں گے۔ پرتھ میں کھیلے جانے والے سیریز کے پہلے ٹیسٹ کو ویسٹ ٹیسٹ کا نام دے دیا گیا۔